ان کی روح کو اس کا ثواب پیش کرتی ہے, اور بالخصوص ملک عامر یوسف صاحب شہید کی روح کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں, محمد مصطفیٰ صاحب کی روح کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں. میرے اللہ ان کی قبروں پر کروڑوں رحمتوں کا نزول فرما دے, ان کی قبروں کو روشن اور منور فرما دے. میرے اللہ جتنے بھی حاضرین محفل اور ملک اسلم صاحب کے بزرگ جو دنیا سے وصال فرما گئے ہیں, سب کی روحوں کو بخش دے. میرے اللہ اس ذکر کے صدقے سب کی روحوں کو بخش دے. پروردگارہ اس ذکر کا صدقہ ہم سب کو حج بیت اللہ کی حاضری نصیب فرما دے. میرے اللہ اس ذکر کا صدقہ ہم سب کو روضہ رسول کی حاضری نصیب فرما دے. پروردگارہ اس گلی, اس محلے, اس علاقے پر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرما دے. ملک برادران کی توفیقات میں اضافہ فرما دے. میرے اللہ جس عقیدت سے, جس محبت سے قاری صاحب نے, سعیدی صاحب نے اس محفل کو سجایا, اور جس جس دوست نے جو جو محبتیں فرمائی سجانے میں, میرے اللہ ان کے گھروں کو بھی اسی طرح سجا دے. پروردگارہ جو بے اولاد ہے یہ ذکر کا صدقہ اسے اولاد عطا فرما دے. پروردگارہ جو بیمار ہے اس محفل میں, جو آیا ہے نہیں آیا ہے, جہاں جہاں پر کوئی عزیز و قرب میں بیمار ہے, میرے اللہ اس ذکر کا صدقہ انہیں شفا عطا فرما دے. پروردگارہ اس ذکر کا صدقہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے, ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچا دے. پروردگارہ ہمارے لبوں پہ جو دعائیں ہیں اس ذکر کا صدقہ ان دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے. میرے اللہ ملک برادران کے رزق میں, کاروبار میں برکت عطا فرما دے, اور جو جو یہاں پر رہتا ہے کام کرتا ہے سب کی خیر فرما دے, ہم سب کو صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. میرے اللہ جو بے نمازی ہیں انہیں نمازی بنا دے, ہم سب کو قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے. میرے اللہ ہمارے بچوں کو عاشق رسول بنا دے. میرے اللہ ان کی دلوں کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے. ملک پاکستان کی حفاظت فرما دے. ہم سب حضور کے سنتی ہیں, ہم سب کو حضور کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے. میرے اللہ زیدی بھائی کے رزق میں اضافہ فرما دے, دن دگنی رات چگنی زیدی بھائی کو رزق عطا فرما دے. میرے اللہ ہم سب تیرے محبوب کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں, جو جو دعائیں لے کے بیٹھے ہیں آج کی محفل کا صدقہ ان دعاؤں کو قبول و منظور فرما دے. دکھیوں پہ اپنا خاص کرم عطا فرما دے. پریشان حال ہے جو, میرے اللہ ان کی پریشانیوں کو ذکر کا صدقہ ان کے آسان فرما دے. جو جو بیمار ہیں ذکر کا صدقہ اسے شفا عطا فرما دے. اللہم صلی علی سیدنا محمد. ماشاءاللہ, میں اپنے پاک میں آنے والے ہر عاشق